لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم التائب حبيب الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم بتجوز باب وصوص باب النية نية كارو بيان دن تن تو فکری کہ انسان اس نیت کا لے کرتا ضروری ہے اور یہ نیت کرتا اہمیت حامل ہے انسان اس کرتا بس بنے دیا درست کرے تم تمام چیز پر اس جس نے درست کرے کہ تم اعمال سے جائے گا سب اور سشت سامل بن پر ہو والے جان دیم باب سے حضرت بیان کرن باب توبہ توبہ کرن بیان قال العلماء التوبة واجبة من كل ذنب علماء فرمان کہ گناہ نش توب کرن چھ واجب ہر گناہ نش توب کرن چھ واجب فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلا ثلاثة شروط اگر گناہ چھ تو اس یہ خدای سے بند درمیان چھ یت سید بندس تعلق آس نہیں کہ سو گناہ سچ خدائے سے بندس درمیان کس انسان کو حق آس تک ثواب است کہ تم سے تم تو قدر تشرد احد ما ان یقلع عن المعصیہ گنڈی شرط کیا آس تم گناہ نشی باز شو گنڈی شرط تو بس گناہ نشی باز جو والثانی ان یندم على فعلها دیم گئی ندامت رسل پنن گناہ پر والثالث ان يعزم ان لا يعود اليها ابدا التين شرط کی دوبارہ اور زندگی بنا کر لکھیں فان فقد احد الثلاثه لم تصح توبته اگر یہ تری شرط میں کا شرط موجود اس کی تیرا سچ تو صحیح کی کون لو چیز کی بنانش تو ابکار چ واجب واجب کیا چ اس لیے گناہگار انسان کی پروردگار محبوب پسند کی اور کرو انجام سے جہنم آسن چاہے سو بنا لو بڑا سی یا بڑا سی اس لیے گناہوں سے توبہ کرنا ضروری تاکہ اللہ تعالیٰ کے سرج اور آخرت بہبودی تا آخرت فلاح اس نصیب پچ فرمان کہ اگر سر سو بنا خدا سے بند درمیان اس نماز تراون اس خدا سن حق زکات نہ دین اس خدا سن حق کس صداو کس دعوت کریں ایشو بن سبحا چون اگو حقوق اللہ تو گاگو حقوق عباد تیم گنا یم کھاری تعلق آسن مندس در خدای زربیان تیچو تیلی ترین شرط اسی توب انسان سو کو بول گسن گوڑی شرط کی گنا نش باز اگر نماز اس پڑھن کے نماز نش باز ہی اگر پوز اس مانن کے ابزی نش باز ہی گوڑی شرط شو توب کر کہ گنا نش باز ہی یت گناہ سمجھ جائے سے تم گناہ نش باز یہ وہ گوڑ پر شرط ہے دائیم شرط شو تاک گناہ اس پر انسان اس ندام ہوتا سا ہائی میں کیس کے لئے بنا اوش اس صحیح استعمال کا سن کیا نماز اس کا قابل مزیون کیا زبان اس صحیح استعمال کا سن کیا نادم آشور میں دائی سے میں کیس پر یہ بنا واقعی دلش ندام ہوتا سا پس دارس آئی عظیمہ اور دائیم شرط کیا شو
تیس پختہ عزم کر سی زندگی بھر ات گناس کریے بہ گھن وول چھس وی یہ گھس تہ گھس بس پہ یہ گناہ کر اگر ان ترے شرط توبس من موجود تیل یہ توب اللہ تعالیٰ دربار سن قبول گھن وول اور اگر یہ شرط من کا شرط موجود اس کی زی شرط ان اک شرط اس قبل امس ارادہ کی گناہ کرنا آئند کی مگر ندامت چس نا یا ندامت چس ودن زیادہ مگر آئند ترو عزم کی یا ندامت چس مگر بال چھ بنانا شروع کی یہ گو نوب کی اب توبہ چھ مذاق کی اللہ تعالیٰ بچائی یا ون کی اس خدا سندس درمیان اس گناہ تم خطر کس شرط ترے شرط البتہ وہ انکان دل معاشی لگو بے آدمی اگر ایسا گناہ تھی تو انسان سے تعلق اس تھا پر شروع تو اور بات ہوں تیل ثور شرط توب خطر کس شرط اگر خدا تو بندس درمیان معاملہ اس تیل کس شرط تیل ترے شرط اگر بندس تو بندس درمیان معاملہ اس تم اس گناہ کورمت مگر تم گنہ تعلق انسان سے مخلوق سے تیل ترے شرط ترے نہ کہ ثور شرط تھی حادی سراسا آپ کو یم ترے کہ گناہ ترائی ندامت گیس آئند نہ کرن عزم کر ثور شرط کیا ہے آئیں یہ برا من حق صاحب یہ کہ بری گئے صاحب حق سے حق نہیں مثلا کوشش ثور کر یہ اک حقوق العباد مزا حق ام حرب نے مت کرے ام چھ کوش منسوب حق اور مزاری مال کو حرب اد گناہ تعلق خود بندس چھنا مال کو ضائع اسی چیز گٹنت ام گناہ نش باز آئند نہ کرن عزم کر اور بے ندام کو اظہار کرن بے یوتا اس پوس سول چھ نیو تم چھ دلا واپس کانس گاو کر تمس گاو تو انسن چھ تمس نش اس معافی طلب کرے تمس اس معافی اگر سو معاف کر اس ٹھیک فیر کان مال او نہ وہ ردہ الی پت فرم اگر حق تو اس مال اس کھڑا کر یا یہ کا چیز اور زمین اس حرام کر مس کا تم سو کا پونجی اس دی مس تے کیا کو رات دبو الہی کے لوٹا تے سو واپس او سمجھتے ہیں اگر تو اس مدد جو حقا زائے کر مس مال اس تو چیز اس نے واپس کا کرے فرم رات دبو الہی تے کیا کرو اس و ان کان حد قذف و نحوه ف مکنه من و طلب عفوه اگر اس حد قذف اس بس تہمت اس کا لگو اس کیا لگو اس مال منو نے تہمت لگو نس یا چوچی کام گناہ اس کو کرو کس بنس تہمت لگو کس متعلق آپس کت کر کس ذلیل کر اگر ممکن ہو تو دل کر پن مان حد خاطر پیش اس میں ایسا لگو سے تہمت والا سے حد میں بٹ جائے کون لگا لچ یا کر افو طلب یعنی معافی میں اس یا کر معاف یا لگا سے یا لگا کور میں یہ وہ دیو شرط چیزوں میں شکانت کا چیز کا وَإِن كَانَ الْغِيبَةُ اسْتَحَلَّهُ مِنْهَا يَجِبْ أَنْ يَتُوبَ مِنْ جِمْعِ الذُّنُوبِ تم اگر غیبت اس تیل تی کرنا ہے معاف تھی کیا کرنا ہے اگر غیبت اس کرمز تیل تی کرنا ہے معاف وَيَجِبْ أَنْ يَتُوبَ مِنْ جِمْعِ الذُّنُوبِ واجب چھو تمام گناہ انسان اس باز جو توبہ کرو فَإِن تَابَ مِنْ بَعْضِهَا صَحَّ تَوْبَتُهُ عِنْدَ أَهْلِ الْحَقِّ مِنْ ذَلِكَ الذَّنْبِ فَرُوْقْ اگر وَبَقِيَ عَلَيْهِ الْبَاقِي اگر انسان سواریا گنا ویس واریا گنا سے بے زندگی میں یش یا گنا تھی کرن یا گنا تھی کرن یا گنا تھی کرن فرمو کہ اہل حق حاصل چھ فرماون اگر انسان بازن گنا پر دیگار سے معافی ہے باز رہے نا یعنی کا گنا اس کرن تچھے سے پر دیگار سے معافی بے سے دست رہے ہیں حضرت فرماون کہ یہ گنا اس پر دیگار نور میں ندام تو اظہار کرے توب کرے اور تا گنا کا سے معاف مگر باقی الحق سے باقی سمجھا بس ان کا انسان سے زندگی میں پانچ چھ گنا دہن ترہن یہ معافی پانچ دہن یہ معافی یہ ترہن معافی گھن تم گھس معاف یہ دہن گھن معافی کہ تم چھ سوئی تم چھ سوئی باقی و بقی علیہ الباقی وقد تظاہر دلائل الكتاب والسنة والاجماع اجماع امت على وجوب التوبہ فرم کتاب اللہ فرض سنت نبی اور اجماع امت تمام یعنی چیز دلالت کر توب کس وجوب سے یعنی توب کرنا سے شو واجب قال الله تعالى لا ترفع الموت وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون اي ايمان والو والو تكلوا سري رجل من التوبه تاكي تجي شو كامياب تجي شو
لقمان يقول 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 يعني يم الله تراس إرشادات يم الله تراس أحكام تيم أن يبجا تيم أن يو أنس تيا كشتي كشو الله تراس خروج تو بتو مانا مو رجوع كارو أجل تشتري الله تراس أحكام بجا نيو تراس كشيو ترجوع الله تراس كنا تاك تيجيشيو كاميا سمشي هو تمين كات بعض المفسرين فرمان يت آية من شو مشركين الخدا توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون كي يم مشرك إيمان بل بني تمن آوان دكي أغرا سب پا تم تاي كان بنا شو تم ساري بنا دو تاي ما اس لئے كان اس بات اسم شو على الإسلام و يهدي و ما كان قبله إسلام أن سچ انسان پا تم ساري بنا معاف اس لئے تم الخطاب کرنا كي تم ساري پا تم بنا قسم معاف تو بعض حضرات فرمان ياسر شو سورة نورس مزي آئے توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون توي نور تي آية دي روش الله تعالى أخلاقا نتذكر كر آدابا نتذكر كر أحكاما نتذكر كر رفعان يم أحكام نيو پر دي زندگي مزيم آدابا نيو يم أخلاق اپنا يو اگر کا قوتائی گئی کا أخلاق اپنا ونسمت کا حکم انسو پر دي زندگي مزيم اگر کا قوتائی گئی وي ایمان والو تیر کرو تیر مرت تو تیر کرو تاکہ تو یہ شکا بیا بارال سنی چیز شحقی وقال تعالى لا ترفعوا استغفروا ربكم ثم توبوا اليه تیکری پنس پر دیگار اس بخشش طرف اور بے گئے تم بن گئے توبہ دے یت مش مفسرین فرماون کہ استغفروا ربكم تیکری استغفار طرف بے گئے توبہ دے یم زچیش علی در بار فرماون کہ گڈنم چیز استغفار استغفار مانو شرک نشیو با کنش شرک تو کفر نشیو اور بعض فرما کہ ہر مسلم گناہ ترائی انسان اور بے گئے رجوع اللہ تعالیٰ سے استغفر کو ہر گناہ تراؤ ہر گناہ نشبار جن سم توبو پت کرو رجوع اللہ تعالیٰ سے یعنی گناہ کی توبہ ورہ انسان سے رجوع کیسے نصیب یعنی انسان گناہ نشبار جن تیر جی انسان سے اللہ تعالیٰ سے رجوع نصیب کسن خدا سے تعلق نصیب کسن ہم ورہ اتنا تمیز گناہ کی چھوڑا ورہ گناہ کی دوری ورائی کے انسان اللہ تعالیٰ سے قلوب و قلعہ سے محبت نصیب کے سکتے ہیں اس لئے فرم استغفر ربکم تاکہ جو سائر نے بنا پر ندامت ندامت کی اظہار تو اب کریو سائر بنا کرے سم مطلوب ہی رہی ایم پر کریو قلعہ سے رجوع رہی سمشہ یہاں تھے بیاق آیت یا ایو الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا اے ایمان والو تے کرو توبہ نصوحہ اس صاف دل سال کرو توبہ توبہ نصوحہ مانا گو کہ پوز توبہ کرو جو توبہ کرو کہ تد گناہ سے کریم کہ اس نے زندگی بار توبہ نصوحہ مانا گو کہ خالص پس توبہ کرو جو توبہ کی یہ پد بالکل زندگی بار تد گناہ سے کریم کہ اس نے کریم اسی حسن بصری علیہ رحمہ فرماؤں اگر دا بات فرماؤں توبہ نصوحہ مانا گو زبان سے استغفار کرو اور دل اس مزاستے بیش ندامت زمست اس مرفی مگر پر دیگار دل اس مگر اس نہ دامن تب حضرت علی فرمایا رضی اللہ تعالی عنہ توبہ نسوا کو سے کوئی شچیر ہے بس چیز اس گزشتہ سے برا عمل کر تو پر اس نہ دامن یہ فرائض تو واجبات رہے کہ من اس قضا کرے اور اگر پس مان ظلم اور اس حرت میں مگر تم اس کا ثواب اس اگر زبانی اس کا سکون تم اس میں معافی آئیں تو تکبرات کریے بس تی کرنا اراد ہے پخت عزم کر گناس کریم گس نکیں یہ پوٹ ام برونٹ پانی آزا و سوشن نافرمانی مجھ دوشو سوشن نافرمانی مجھ اتو سوشن نافرمانی مجھ اتے پر لیسی انسان میں پنن آزا مجھ پریاس اس اتار اس و یہ شرچی راست کی گوت ہو گئے سوشن حضرت علی سن قول مبارک وانچ آحادیث ایماس قرآن چاہی تھا وان ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول والله لإني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة حضرت أبو هريرة فرمي عسى قول رسول الله عليه الصلاة والسلام أنش كما سفرون والله إني لا أستغفر الله مش فلعسا قسم مش فلعسا ما في ممن وأتوب إليه وطوبك أن في اليوم أكس دوسن أكثر من 70 مرة ستة لك فزادة سنة حبيب فرمان مشتقر ونقال برقم ما في ممن كسرين سچ تے لٹ کر جائے سوال چھو کہ حضرت رسول پاک علیہ السلام میں معصوم چھو تیم کیا شتوب کر تیم ان کیا شمافی مگی پرو ڈگار فرم کیا سوچ امت کی تعلیم باپ کر
کیم باپ یل معصوم نبی میں خدا سمس معافی تو کرا گار جو سانس خدا پہ پروردگار گار سمس معافی لگ اور حدیث پاک اسمن شو ایمان مولا اسن شو پرنس گنہ کر تصور پہاڑ برابر فاسق تے فاجر کر مشین نست برابر گناز بر تصور تم نے جی کچھ مسئلہ شو اس نے فرمایا کہ تم بیا کرام پروردگار اس تو پروفے دو کر ندا تو اظہار کر تو گناہ گار خدا پجے خیال کر اور بے شو انسان نادان استواریا گناہ کر اس لیے کہ انسان ہر بھی توبہ اس مداس بیا کروائے چھ حضرت مزنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایو الناس توبوا الی اللہ واستغفروا اے لوگو اللہ تعالی سے کی معافی اور بے کری استغفار فانی اتوب فی الیوم بیعت مرہ باس شوس مان ایک اس روز حج لٹ توبہ کر نبی فرمایا کچھ ایک اس روز حج لٹ توبہ کر تو یہ تو جو سوال سے کچھ لڑ قائم کرا کہ نبی جو معصوم تے کیا جو توبہ کر فرمو کہ آپ تو شاہ سب گناہن پر بیا کہ انسان نداب تک اظہار کرن نیکی پر تب اس پر کاری ہیں سان نیکی دجن کریں یہ مو کیفیت سان یہ جذب سان یہ اخلاصان کر رہی ہیں جس نیکی کر لکھیں اس لیے اس نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی نے توبہ کے اظہار کر مگر یوں پروردگار اس کوئی میچر کی عبادت کر رہی ہیں سن پر دجن کریں جنا حدیث پاک قسم نبی علیہ السلام نے دعا پڑھا اے میں ربا اس کوئی میچر کی عبادت دس کریں سن پر دجن کریں اور اس پر میں پرزناؤں نے سوچ پر حکم میں پرزنائی کیے دویم جواب شو علماء دیمن کی اساس امت کی تعلیم کا تھا اش معصوم اس نے باوجود اللہ تعالی سے معافی مانگن اے گناہ گار تو تئی کو سب پر پروردگار سے معافی مانگی اور تئی چوران کہ ان کو مانا گو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہر دم پر سر سے مشغول گسن اگر ذرہ برابر تے اورڈر گسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فورا استغفار کر تو فورا توبہ باس فرمان یا سا شو متشابیات حدیث و مدعا حدیثا اے لوگ مانا شو خیلی پر وڈی گازانا اس سے مانا مانا زیادت کیا کہ نبی کیا جس استغفار کرے یہ بچ کم بچے اوڑی اوڑی وانا ابی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو حمزہ یعنی انس بن مالک فرمان رضی اللہ تعالیٰ اس خادم اس رسول پاک علیہ الصلوۃ تو فرمان فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم الله افرح بتوبه عبده من احدكم سقط على بعيره وقد اضله في ارض فلاح الله تعالى شبت بنس اس بے اتیا خوش گسا کود خوش گسا چھ یوتا آت انسان تم ساتھ خوشون اظہار کرن چھ یم ساتھ پنج اگر جنگل اس نو سو گم شدہ اوٹ اس دابن چھ گم شدہ اوٹ اس جنگلس میں سہراس میں جن اپ انسان اس اونٹ رائے پتی شنس موت سے وای کون چیز اچھی ہوئے پتی تم سو سوری اونٹ سامان یت واپس اس بند خدا خوش گئے وہ تم کو بہت زیادہ خوش چکا سے گناہ گار توب کر چکو چکا سے خوش پر وڈی گاش خوش گئے پر پھر روایت مسلم مسلم شریف اس میں کیا شیر حدیث دلیل اللہ اشد فرح فی توبت عبدیه لیتوب الیہ من احدکم کان علی راحلتہ بارض الفلات فانفلت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ بها قائمة عنده فأخذ بخطابها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح مسلم شریف اس میں جو فرمان نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی شی یمس بنسل پر زیادہ خوش گسن کمس بنسل پر یوس انسان پنی سوار ہے درا درا کی سہراس میں رہ کے سامان سفر کر دی سوری سامان شراب شراب پر کو کھم چلو یعنی تریش کھنچن تمام سامان مسال سامان جو اس اونٹنی پر بدرا لوگ سفر کر اور انہیں ایسا ہے گئی گھوم ہے اس سوار ہے سہراس میں رہ کے سامان میں رہو اس سوار سونے سادو سامان کھن جن تم سی سوائد پر تریش نے سی سوائد پر ریگستان میں چل تریش ہے ویش آسر کے گن چلو سامان آسر کے جی سوائد رس رائے یہ وہ بچو مایوس بھوڑے میں سکول اس طرح دو مجھنو بہت سوائد کی رہتی من فائسا یہ وہ بالکل مایوس نے راہی رہتی پر نی سوائد نش جب مائی سوا پسی نا سوائد رو مائی سوا پسی نہیں کی دو من بس مجھنو بہت سوائد کی رہتی من ایم تو تو تم رہ کر رہتی آرام مجھنو بہت سوائد کی اپنی شنر شنر ایمی موت فرمو رسول پاک علیہ السلام
یہ ہوشیار گسان اید ہوا بہا قائمت عندہ سسور چھ امس نزدیک اجی لڑیا سا کھڑا سو اونٹ ساز و سامان چھس کھڑا آسن ثم قال بشدت الفرح ابش تیز خوشی گسان ابش تن کڑ خلیل اللہ انت ربی و انا عبد پر دیوارا بشو چھ اور اپن چھ نون بند ونن کیا اوس ربا بچون بند چھ خدا ابش سوش خوشی سے کڑ خلیل پر دیوارا بلوم چھ نون حتى تطلع الشمس من مغربها من مغربها رواه مسلم حضرت ابو موسى اشعري فرمان رضي الله تعالى عنه فرمى رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی چھو ہر رات رات اس آسن پر درس مبارک فرمائے کہ پوچھ فر پروردگار جان کیا شان تاکہ تو گنہگار نہ تو پروردگار چھ انتظار رات رات تاکہ یہ بند دوز بنا کر سوا سکے رات کے دوبل بکر اسماء اور دوہر شاس انتظار اس پر نسبت اس تاکہ رات گنہگار اس کے توبہ لیتوب مسیء اللیل حتی تطلع الشمس من مغربها پروردگار ہر دو یہ بند اس ماں کر رات کے گنہگار اس دوہر پراڑ اور دو جس گنہگار اس سن یہ دوہر سے گناہ پروردگار پر رات کی پئی توبہ کہتے بغیر اس کو قبول اور رات کے گنہگار اس دوہر پراڑ خبر رات گنہگار میں دوہر میں کہتے ہو بغیر اس کو قبول یہ تائیں مغرب کی کے سورج دور یہ تائیں قبر کے صاف تھا مغرب کی تو تائش پروردگار بندس کے معاملہ کر تو تائش اللہ تعالی بندس انتظار ہاں یہ تو اوپر افتا بسترو پد گشن تائش بندس تو قبول قران پاک اس میں یوم یاتی باب آیات ربک لا ينفع نفس ایمانها تیم ساتھ کلاس آیت ظاہر ہے نشانی ظاہر ہے یعنی مغرب کی کے افتا بسترو پتہ کہ اس ایمان واسہ ایمان قبول تم زین اگر کا انسان ایمان پر کر قبول کل مو پر پتہ دین سے کل منافع کے اتنے پر گناہ گار سے توب دین پتہ مصطفی ہاں تم برون روچ اللہ تعالی بندہ سے انتظار ہے یہ ساتھ اس توب پہ پر دی گار سے قبول کر ہاں شرع کے سے توب موجود ہے وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله علیه ان الله عز وجل يقبل توبه العبد ما لم يغرغر الله تعالى شتو تاون پنس منس توب قبول کرن جو تا کہ بسم حالت نزار تیری ہے یعنی موت فرشت موت آدم اس کا عالم اخر کو تم سن کش تے پچھ پروردگار تو منس قبول کر کے اگر تم حالت غیر غد روٹ روٹ کو سمجھا حالت نظام برو تم ساتھ اس عالم اخر کو کش بس نہیں تم برو اگر بندے مومن پروردگار اس پن تو وہ کہے تو تاش پروردگار اس تو قبول سمجھا مگر اس حالت نظام تم استاری کو مرن وقت میں سوال مایا تم اس فرشتہ یا اخرت اس کر اخرت کے احوال کے من کش ظاہر پچ پروردگار تم تو قبول کرن وليس التوبة للذين يعلمون السيئات حتى إذا حضر أحدكم الموت قال إني تبت الآن بچن پر ونے وائن دریاس بکرم کے ستوب نا اللہ تعالیٰ فکر موت فرشتہ حضر در سمجھو بچن پر ستوب بکرم ویس ستوب قبول کسان ہاں تن برون بڑا اگر کا انسان توب کری پر ونے گا ستوب ستوب قبول باقی پڑھوائیں گے سبحان اللہ وحمدہ سبحانک اللہ وحمدہ شکر اللہ وحمدہ أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله